اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم احياهم ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله وعلموا ان الله سميع عليم اپ کو ان لوگوں کے بارے میں علم ہے جو موت کے ڈر سے اپنے گھروں سے نکل پڑے حالانکہ وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے اللہ نے ان سے فرمایا کہ مر جاؤ وہ سب مر گئے پھر اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ فرما دیا بے شک اللہ تو انسان پر مہربان ہے لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو اور جان لو کہ اللہ خوب سنتے اور جانتے ہیں تشریح قرآن <تصفح> <تشریح تصفح> مجید کی تعبیر سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ واقعہ معروف تھا لیکن احادیث میں اس کی تفصیل نہیں ملتی جو کچھ روایات تفسیر کی کتابوں میں مذکور ہے ان سے صرف اس قدر معلوم ہوتا ہے کہ یہ بنی اسرائیل کا کوئی گروہ تھا ان کے علاقے میں تعاون کی بیماری پھیل گئی تھی اس سے بچنے کے لیے یہ ہزاروں کی تعداد میں آبادی سے بھاگ کھڑے ہوئے اور کسی اور جگہ مقیم ہو گئے اس فرار کی سزا کے بطور ان سب پر موت طاری کر دی گئی پھر ایک نبی کی دعا سے دوبارہ زندہ کیے گئے اس واقعے کا ذکر کر کے مسلمانوں کو متنبع کیا گیا کہ جہاد سے دل چرا کر جان بچائی نہیں جا سکتی موت جب آنی ہے آ کر رہے گی اس سے معلوم ہوا کہ جہاں تعاون یا کوئی وبائی بیماری پھیل گئی ہو وہاں سے جان جانے کے خوف سے راہ فرار اختیار کرنا درست نہیں البتہ حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جہاں اس طرح کی بیماری پھیل جائے تو جو لوگ اس آبادی سے باہر ہو ان کو وہاں جانے سے بھی اجتناب کرنا چاہیے من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أزعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون کون ہے جو اللہ کو بہتر قرض پیش کرے کہ اللہ اس کے لیے اس کو کئی چند فرما دے اللہ ہی تنگی اور فراخی پیدا کرتے ہیں اور اسی کی طرف تم لوگوں کو لوٹ کر جانا ہے تشریح یعنی اللہ کے راستے میں اخلاص کے ساتھ خرچ کرے الم تر الى الملئ من بني اسرائيل من بعد موسى اذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم ان كتب عليكم القتال الا تقاتلوا قالوا وما لنا الا نقاتل في سبيل الله وقد اخرجنا من ديارنا وابنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا الا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. <applause> آپ ابكم موسى عليه السلام بعد بني اسرائيل كي اس کا حال معلوم ہے کہ جب ان لوگوں نے اپنے نبی سے کہا آپ ہمارے لیے کر ہم جہاد کرے نبی نے کہا, ایسا تو نہ کرو گے کہ جب تم پر جہاد فرض کر دیا جائے تو جہاد نہ کرو کہنے لگے ہمیں کیا ہوا ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد نہ کرے حالانکہ ہمیں ہمارے گھر بار اور بال بچوں سے محروم کر دیا گیا ہے پھر جب ان پر جہاد فرض کر دیا گیا تو ان میں سے کچھ لوگوں کو چھوڑ کر سب نے پشتا فیر لی اور اللہ ظالموں سے خوب واقف ہے تشریح مفسرین کا خیال ہے کہ ان نبی کا نام شمویل علیہ السلام یا شمعون علیہ السلام تھا بائبل میں شمویل کا ذکر ملتا ہے وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ إِنَّ اللَّهَ قَدْ بَعَثَ لَكُمْ تَالُوتَ مَلِكًا قالوا انا يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعه من المال قال ان الله اصطفاه عليكم وزاده بسطه في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم اور ان سے ان کے نبی نے کہا اللہ نے تمہارے لیے تالود کو بادشاہ مقرر کیا ہے کہنے لگے بھلا اس کو ہم پر کیسے حکومت حاصل ہو سکتی ہے اس سے زیادہ بادشاہت کے حقدار تو ہم ہیں اس کو تو ہم سے زیادہ دولت نہیں دی گئی ہے نبی نے کہا اللہ نے اس کو تم پر بادشاہت کے لیے منتخب کر لیا ہے اور علمی و جسمانی اعتبار سے اس کو فوقیت عطا کی ہے نیز اللہ جسے چاہے اپنا ملک عطا فرما دے اور اللہ کشادگی والے اور علم والے ہے تشریح حکمرانی کے لیے یہی دو چیزیں مطلوب ہے علم تدبیر و انتظام کے لیے اور جسامت روب و وقار کے لیے بنی اسرائیل میں خاندانی تفاخر کا جذبہ بہت زیادہ تھا اور بنی اسرائیل میں عرصے سے لاوی کی نسل میں نبوت اور یہودا کی نسل میں بادشاہت چلی آ رہی تھی یہ ان دونوں میں سے کسی خاندان سے تعلق نہ رکھتے تھے اور معاشی اعتبار سے بھی اہل ثروت میں شمار نہ ہوتا تھا اس لیے بنی اسرائیل ان کی فرما روائی قبول کرنے کو تیار نہ تھے وقال لهم مما ترك آل آل إِنَّ فِي آلو لَآيَةً لَّكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ اور ان سے ان کے نبی نے کہا کہ اس کے حکمراں ہونے کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ تابوت واپس آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے سامان سکینت اور آلے مسا اور آلے ہارون کے چھوڑے ہوئے آثار و تبرکات کا بچا کھچا ہے جسے فرشتے اٹھا کر لائیں گے اگر تم واقعی ایمان والے ہو تو یقیناً اس میں تمہارے لیے کھلی نشانی ہے تشریح یہ تابوت جسے یہود تابوت سکینہ کہا کرتے تھے بنی اسرائیل کے یہاں بڑا مقدس اور مبارک تصور کیا جاتا تھا اس میں تورات کے کچھ نسخے اور انبیاء کے آثار و تبرکات تھے جہاد میں بھی یہود اسے آگے رکھتے تھے ایک مشرق قوم عمالکہ سے ایک مشرق قوم امالکا سے بنی اسرائیل نے ایسی شکست کھائی کہ عمالکہ نے تابوت سکینہ پر بھی قبضہ کر لیا جب اللہ تعالیٰ کو اس کی واپسی منظور ہوئی تو ایسا ہوا کہ جہاں کہیں تابوت رکھتے وبا پھوٹ پڑتی

ومن لم يطعمه فانه مني الا من اغترف غرفه بيده فشربوا منه الا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين امنوا معه قالوا لا طاقه لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاق الله كم من فئة قليلة غلبت غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين فرجب تالوت فوج اللہ ضرور ایک نہر سے تمہارا امتحان لیں گے جو نہر میں سے آسودہ ہو کر پی لے وہ میرا نہیں ہے اور جو اس سے نہ پیے وہ میرے رفقا میں ہوگا سوائے اس کے کہ اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھر لے لے کہ اس قدر پینے کی اجازت ہے مگر ان میں سے کچھ لوگوں کے سوا سب پانی پی کر ہی رہے جب تالوت اور ان کے ساتھ ایمان لانے والے نہر سے آگے بڑھے تو کہنے لگے آج ہمارے اندر جالوت اور اس کے لشکر کے مقابلے کی طاقت نہیں البتہ جو لوگ خدا سے ملاقات کا یقین رکھتے تھے انہوں نے کہا بہت سے چھوٹے گروہ اللہ کے حکم سے بڑے گروہوں پر غالب آ چکے ہیں اور اللہ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے تشریح تالود کا مقصد یہ تھا کہ اس امتحان کے ذریعے کم حوصلہ لوگ پہلے ہی چھٹ جائے کہ ایسے لوگوں کا ساتھ جنگ میں نقصان دہ ہوتا ہے مفسرین کا خیال ہے کہ اس نہر سے مراد دریائے اردن ہے جو تھوڑے سے لوگ ان کے ساتھ رہ گئے تورات میں ان کی تعداد چھ سو بتائی گئی ہے لیکن حضرت برا بن عاظب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اصحاب بدر کی تعداد کے برابر یعنی تین سو تیرہ تھے ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم باذن الله وقتل داود جالوت واتاه الله الملك والحكمه وعلمه مما يشاء اور جب انہوں نے جالوت اور اس کے لشکر کا سامنا کیا تو کہا ہمارے پروردگار ہم پر صبر نازل فرمائیے ہمارے قدم جما دیجئے اور کافروں کے مقابلے ہماری مدد فرمائیے چنانچہ تالوت کے لشکر نے جالوت کے لشکر کو اللہ کے حکم سے شکست دی نیس داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کر دیا اللہ نے داؤد علیہ السلام کو حکومت اور تدبیر سے نوازا تھا اور جو کچھ اللہ کو منظور تھا داؤد کو اس کا علم عطا فرمایا تھا تشریح تالود کے لشکر میں حضرت داؤد علیہ السلام بھی تھے حضرت داؤد علیہ السلام نے جالود کو قتل کر دیا چنانچہ تالود نے اپنی بیٹی حضرت داؤد علیہ السلام کی نکاح میں دے دی اس طرح آئندہ حضرت داؤد علیہ السلام حکمراں ہوئے بادشاہت عطا کرنے سے اسی طرف اشارہ ہے اور حکمت سے نبوت مراد ہے یعنی اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام میں بادشاہت اور نبوت دونوں کو جمع فرما دیا معلوم ہوا کہ جہاد ہمیشہ سے انبیاء کی سنت رہی ہے یہ صحیح نہیں ہے کہ جہاد انبیاء و رسول کا طریقہ نہیں ہے اگر اللہ تعالی لوگوں میں سے ایک گروہ کی دوسرے گروہ کے ذریعے مدافعت نہ کرتے رہے تو زمین میں فساد پھیل جائے لیکن اللہ دنیا والوں پر بہت فضل کرنے والے ہے تشریح یعنی جہاد انسانیت کے لیے تباہی نہیں بلکہ ان کے تحفظ اور امن و امان کا ذریعہ ہے اگر ظالموں کی سر کو بھی نہ ہو اور ان کے مقابلے میں کوئی طاقت باقی نہ رہے تو انسانیت کے لیے جینا پر ہو جائے یہ اللہ کے احکام ہے جو ہم آپ پر ٹھیک ٹھیک تلاوت کر رہے ہیں اور یقیناً آپ رسولوں میں سے ہے تشریح مطلب یہ ہے کہ نہ ان واقعات کے پیش آنے کے وقت آپ موجود تھے نہ پچھلے آسمانی کتابوں کا علم آپ نے حاصل کیا اس کے باوجود قصص و واقعات کو قرآن کے ذریعے بیان کرنا آپ کے اللہ کی طرف سے رسول ہونے کی کھلی ہوئی دلیل ہے صدق اللہ العظیم